السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. الله سبحانه وتعالى شو سورة العنكبوت آية نمبر 15 سندر فرماون بل هو آيات بينات في صدور الذين أوتوا العلم وما يجحد بآياتنا إلا الظالمون. بل كي يسجد قرآن الكريم يا يمسين آيات يمشي أهل علم هندن دلن أندر ياسينن أندر محفوظ اور چھن انکار کرن یمن سانین آیتن مگر بجز یم ظالم لکھ چھو ات آیتس مد نظر تھیتن چھو مقامی جمعۃ اہل حدیث شیرپورہ اسلام آبادن اک پروگرام شروع کرنک تقدو تو سعی کرمت سو گو حفظ القرآن اور یت حلقس ناو او تھاون حلقۃ عائشۃ رضی اللہ تعالی عنہا لتحفیظ القرآن الکریم اور یس انشاءاللہ ز اگست پہ شروع گیسی اور اتن در چھ پروگرام ساڑن ترین ورین پہ کہ یتن در ساڑن ترین ورین در اک بچی انشاءاللہ حافظ قرآن بنی اور ہفتہ زندر آسی پانچن دون پہ یہ کلاس مشتمل آسن اکہ اکہ گھنٹو یا ام کھوت کم زیادہ وقت اس پہ مشتمل آسن مارننگ اندر ستی بجی یا ام کھوت بروہ پات پہم کی وقت اندر اور سارنی مسلمانن چھ گزارش ون کرنے کہ یم رسائی آسن تھون واتنچ انشاء اللہ شیرپور اسلام آباد اور تت کرن تم حصہ نن ات حفظ کرنس اندر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کر بیان یقال لصاحب القرآن کہ ونی صاحب قرآنس اقرا ورتقی ورتل کما کنت ترتل فی الدنیا فان منزلتک الى آخر الآیت تقرؤها یعنی قیامت کی تو یہ ون صاحب قرآنس کہ اے صاحب قرآن پڑھ اور لاگ ہیور ہیور یعنی جنت کن درجات کن کھسن تتھے پڑھ اس پڑھ تو دنیا درس پڑھن اور چینس ٹھکان جنت مقام سہی یتنس آخری آیت پڑھ وہ سبحان اللہ اخ حافظ قرآن یم حفظ آس قرآن کورمت تمہ پتہ تلاوت اندر بار بار اونمت اور گڈنت ات پہ عمل کرمت ان شاء اللہ سہ ہی اللہ تعالیٰ سند یسنس ست پن مقام فردوس العلیٰ اندر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سی ہمسائے گری اندر تہ حاصل کرت اللہ تعالیٰ سند یسنس ست اچھے ربس کن دعا کریں کہ رب تین اس محمد صلی اللہ علیہ وسلم سند شفاقت رفاقت اندر جنت الفردوس العلیٰ اندر اور تمام مسلمان چیز گزارش کریں کہ تم کریں ان شاء اللہ ات پروگرامس اندر حفظ کس قرآن کس ات پروگرامس اندر شرکت کرنے شمولیت اور بیشو یہی پروگرام انشاءاللہ مسجد عائشہ اشاجی پورہ اندر تھی مغرب ٹو عشاء ز اگست پیٹھے شروع گسن وول تو تمام مسلمان چھ گزارش پی ایک لٹ کرن کہ یم ات ایڈس اندر کنٹیکٹ نمبرس چھ تمن سیت کر تم کنٹیکٹ اور ام پتہ چھ پروگرامس متعلق کس پور کیا چھ پلاننگ تھومت ھذا وجزاکم اللہ خیر وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.